बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सब दिखने वालों को एएन नावल के ऊपर खुशामदीद। हमारा जो नावल शुरू हुआ है रिश्ते मोहब्बत के। अब वो बच्चे हैं जो लोग इसको वाच कर रहे हैं, सुन रहे हैं, उनको पता है कि आज इसकी चौथी किस्त है और बहुत ही ज़बरदस्त नावल है, बहुत इंजॉय करने वाला नावल है। यानी कि अगर आप शदीद से शदीद भी टेंशन में बैठे हुए हो ना, तो ये नावल पढ़ के सुन के आप लोगों की वो टेंशन तुरंत छू हो जाएगी, क्योंकि बहुत ही चटपटा सा नावल है ये। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के रिश्ते मोहब्बत की चौथी केस। बेटा ने लीजा को हंसते हुए देखा तो पूछ बेटी, कुछ नहीं यार, एक मिनट, तो मेरे भाई को तंग करके आई हो? जब भी वो अभी तक तुम्हें घूर रहे हैं। रेदा ने सामने गाड़ी में बैठे साथ की तरफ इशारा करते ही कहा और इसी तरफ चल दी। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं आप? रेदा ने खुशदिली से पूछा। वालेकुम अस्सलाम गुड़िया, मैं ठीक, तुम सुनाओ कैसी हो? साथ ने मी रेदा को भाई यूं वालों मान दिया। ठीक हूँ मैं भी, रेदा ने मुस्कुराते हुए कहा। गुड, अब चलता हूँ, ऑफिस के लिए लेट हो जाऊंगा। साथ ने रुखसती ली। वो दोनों भी बातें करती कॉलेज में चली गई। अनीक अपनी पढ़ाई में मसरूफ था जब इसे अपनी चिड़िया की चहचहाने की आवाज़ आई। अलीजा अनीक के कमरे में कुछ बड़बड़ाती हुई दाखिल हुई। क्या बड़बड़ाया रही हो तुम? अनीक ने मुस्कुराती हुई किताब बनकर साइड में रखी। भैया मम्मा को समझाए ना, वो मुझे ज़बरदस्ती साइमा आपी के घर मिलाद में लेकर जा रहे हैं। अलीजा ने मुंह बसोड़ते हुए कहा। मेरी गुड़िया, साइमा के घर वाले हर किसी को अपने घर इज्जत से नहीं बुलाते। तुम्हें बुलाया है तो जाओ फिर, इज्जत कमाओ। अनीक ने मजाक के अंदाज में कहा। आपको मजाक सोच रहा है? मैं इतनी टेंशन में हूँ। साइमा आप ही पसंद नहीं करती मुझे, वो जब भी मिलती है मुझे उल्टी सीधी बातें सुनाती हैं। मुझे कहती है मैंने साथ को छीन लिया इनसे। अलीजा ने साफ गोई से काम लिया। अच्छा मेरी गुड़िया, मेरी बात सुनो भी, इसने तुम्हें अपने घर बुलाया और तो वो कुछ नहीं कहेगी, और तुम मम्मा के साथ रहना, अकेले कहीं मत जाना, तो कुछ नहीं होगा। अनीक ने प्यार से इसे चींची करती ही चिड़िया को समझाया। मेरा जाना जरूरी है कि? आदित्य ने उदासी दिखा। बिल्कुल जरूरी है तुम्हारा जाना। जवाब अनीक के बजाय कौसर बेगम ने दिया और इन दोनों को खाने के लिए बुलाने आई थी तो इनकी बातें सुन ली थी। मम्मा रहने देना, इसका दिल नहीं। तो अनीक ने अलीजा का साथ दिया। बेटा तुम दोनों समझ क्यों नहीं रहे? लोगों की नजर में ये हमारे घर की बड़ी बहू है, अगर इसको नहीं लेके गए ना तो लोग समझेंगे हम तुम्हें जानने कैसा रखा है, घर में बंद रखते हैं, तुम्हें किसी से मिलने भी नहीं देते। वहाँ सबसे मिलोगी, सबके साथ बैठोगी, कोई ये तो ना सोचे ना कि बिन माँ बाप की बच्ची को हम अपनी जिम्मेदारी समझते हैं, ना कि बोझ। कौसर बेगम ने हमसे समझाया। अच्छा आप सास से तो पूछ लें। अलीजा ने आस्ते की कहा। नहीं कहेगा वो कुछ, मोहल्ले में तो जा रहे हैं, कहीं दूर थोड़ी जा रहे हैं। आ जाओ अब दोनों खाना खाओ। कौसर बेगम ने नरमी से कहा और रूम से चली गई। गुड़िया परेशान नहीं हो, बस कुछ घंटों की तो बात है, फिर तुम्हें वापस यहाँ आने हैं अपने जिन जैसे शोर और दो शैतान भाइयों के पास। अनीक ने अलीजे के बालों में हाथ फेरते हुए कहा। अलीजे हंस दी। अनीक भी इसके साथ मुस्कुराया। अलीजा ने मिलाद में जाने के लिए ब्लू कलर की गरेदार फ्रॉक ज़ेब की थी, इसके साथ चूड़ीदार पजामा था। इसने सनफ्लावर के हल्के हल्के से बूंदों को अपने कानों की जीनत बनाया था। अपने खूबसूरत कलाई में गोल्ड के कंगन सजाए थे जो कौसर बेगम ने इसे पहनने के लिए दिए थे। चेहरे पर हल्का सा मेकअप किए वो शहजादी लग रही थी। भाई मैं कैसी लग रही हूँ? अलीजा ने सोफे में बैठे अनीक से पूछा। मेरी गुड़िया तो है ही इतनी अच्छी, तो अच्छी ही लगेगी ना। अनीक ने प्यार से अपनी बोली वाली शहजादी को देखा। भाई सीधी तरह बताएं मैं कैसी लग रही हूँ? अलीजा ने नरोठेपन से कहा। मेरी गुड़िया शहजादी लग रही है बिल्कुल। अनीक ने दिल से तारीफ की। होगी बेटा तुम तैयार? कौसर बेगम ने चादर उड़ाते हुए कहा। जी मम्मा देखें। अलीजा ने कौसर बेगम की तरफ रुख करके अपनी फ्राक फैलाते हुए कहा। माशाल्लाह, नजर न लगे मेरी बच्ची को। कौसर बेगम ने प्यार से अलीजा की बुलाई ले ली। मामा मैं अबाया पहन के आती हूँ। अलीजा रूम की तरफ आ गई। फिर दोनों साइमा के घर के लिए निकल गए। अस्सलाम वालेकुम। साइमा अलीजा और कौसर बेगम ने से खुश अखलाकी से मिली। वालेकुम अस्सलाम। कौसर बेगम और अलीजा ने साथ जवाब दिए। कैसी हो अलीजा? माशाल्लाह तुम तो और प्यारी होगी हो, साइमा ने मुस्कुराते हुए कहा। कौसर बेगम तो साइमा की मामा से बातों में लग गई। अलीजा आंखें फाड़े साइमा को देख रही थी। इतनी प्यारी से साइमा कभी बात नहीं करती थी अलीजा से, कभी भी। ऐसे क्या देख रही हो? पुरानी बातें भूल जा, मैं भी भूल गई हूँ। आज से तुम मेरी छोटी बहन, ठीक? साइमा ने मुस्कुराते हुए कहा। आप ही मुझे बहुत अच्छा लगा आपकी छोटी बहन बनकर। अलीजा ने मुस्कुराते हुए कहा। चलो आ जाओ हम मिलाद में बैठते हैं। साइमा ने अलीजा का हाथ पकड़ते हुए कहा। जी आप ही चलें। अलीजा भी खुशी खुशी इसके साथ चल दी। साइमा ने अलीजा को एक तरफ बैठाया जगह कम होने की वजह से खुद इसके पीछे बैठ गई। अलीजा का सारा डर खत्म हो गया। अनीक घर में टीवी देख रहा था। दरवाजे पर दस्तक हुई। अनीक ने दरवाजा खोला। सामने खड़ी शख्सियत को देखकर अनीक के माथे पर
بل پڑ گئے اور چہرہ زبر سے سر ہو گیا۔ السلام علیکم۔ ریدا نے نظریں جگا کر سلام کیا۔ انیک کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں جو چمک بھری تھی وہ آج بھی انیک کی نظروں سے نہیں چھپ سکی۔ کیا کام ہے؟ انیک نے ریدا کے سلام کا جواب دینے میں ضروری نہیں سمجھا۔ وہ میں ریدا سے ملنے آئی تھی۔ انیک کی سرد مہری پر ریدا کی آنکھوں میں نمکین پانی جمع ہو گیا۔ نہیں ہو گھر پر گئی ہوئی ہے، جاؤ اب۔ انیک نے ریدا کو جواب بھی نہیں سنا اور اس کے منہ پر دروازہ بند کر دیا۔ لیکن ریدا کی آنسو سے بھری آنکھیں انیک نے دیکھ لی تھی۔ ریدا آنسو پوچھتی اپنے ڈرائیور کے ساتھ گھر واپس چلی گئی۔ آخر کیا ہے اس لڑکی کی آنکھوں میں جو مجھے سمجھ نہیں آتا؟ کیوں اس کی آنکھوں کی چمک مجھے دیکھ کر بڑھ جاتی ہے جو مجھے ایسا لگتا ہے؟ آخر کیا چاہتی ہے مجھ سے؟ انیک نے سوچتے ہوئے اپنے بال نوچ لیے۔ دروازے پہ دوبارہ دستک ہوئی۔ دروازہ کھولا تو زیان تھا۔ شکر ہے بھائی تم آ گئے ہو، میں تو بور ہو رہا تھا اکیلے۔ انیک نے بیزاری سے کہا۔ کیوں؟ چھوٹے گڑیا اور ماما کہاں ہیں؟ زیان نے انیک کے کندھے پر ہاتھ پھیلاتے کہا۔ یار بھائی وہ سائمہ کے گھر گئی ہے میلاد میں۔ انیک نے زیان کے ساتھ چلتے چلتے کہا۔ تم انہیں چل اوپن لوڈو کھیلتے ہیں۔ زیان نے وقت گزاری کا حال بتایا۔ یس بھائی تم چینج کر کے آؤ، میں ابھی لاتا ہوں۔ انیک نے خوشی سے کہا۔ پھر دونوں لوڈو کھیلنے میں مصروف ہو گئے۔ دعا بیٹا مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے، رفعت بیگم نے دعا سے کہا جو اسکول کے بچوں کی کاپیاں چیک کر رہی تھی۔ جی امی کیا بات کرنی ہے؟ دعا کاپی بند کر کے پوری طرح رفعت بیگم کی طرف متوجہ ہوئی۔ بیٹا وہ فیض چاہتا ہے تمہاری شادی عاصم سے ہو جائے۔ رفعت بیگم نے جھجکتے ہوئے کہا۔ امی یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ؟ اچھی طرح جانتی ہوں کتنا اوپاش قسم کا انسان ہے۔ امی آپ منع کر دیں۔ بھائی کو دعا نے منع خفگی سے کہا۔ بیٹا تم کیا سمجھتی ہو میں خوش ہوں کیا سلسلے سے؟ نہیں بیٹا میں بھی خوش نہیں، لیکن تمہارے بھائی کی آنکھوں پر اپنی بیوی کی محبت کی پٹی بندھی ہے، جو وہ کہتی ہے وہی کرتا ہے وہ۔ رفعت بیگم نے ٹوٹے لہجے میں کہا۔ امی تو بھائی کو نظر نہیں آتا کیا وہ کتنا عیاش انسان ہے؟ دعا روحن سی ہوگی۔ بیٹا اس کو کہاں سے نظر آئے گی؟ حامیہ تمہارے بھائی کے سامنے تو اچھا بننے کے ڈرامے کرتا ہے، لیکن تو فکر نہیں کر، میں تمہارے بھائی سے کچھ وقت مانگنا ہے، تم دعا کرو کوئی اچھا رشتہ آ جائے۔ اس بیچ رفعت بیگم نے دعا کو امید دلائی۔ جی امی دعا کا دل کیا زیان کے بارے میں بتائے اپنی امی کو، لیکن اس نے سوچا پہلے وہ خود مل لے زیان اور اس کی بھابھی سے، پھر کوئی فیصلہ کرے گی۔ ماما اور علیزے کہاں ہیں؟ سعد آفس سے لوٹا تو ماں اور بیوی کو گھر میں نہ پا کر زیان انیکہ سے پوچھ رہا تھا۔ وہ سائمہ کے گھر میں میلاد میں گئی ہیں، کافی دیر ہوئی ہے ان کو، اب تو آنے والی ہوں گی۔ انیک نے جواب دیا۔ ہم سعد خاموشی سے روم میں جا کر بیٹھ گیا۔ بھائی مجھے سعد بھائی غصے میں لگ رہے ہیں، انیک نے سنجیدگی سے کہا۔ ہاں لگ تو رہے ہیں، علیزہ ان سے پوچھے بغیر یہ ہے نا، وہ بھی اس سائمہ کے گھر جس سے سعد بھائی ہمیشہ علیزہ کو بچاتے آئے ہیں۔ زیان نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ اب کیا ہوگا؟ انیک نے سوال کیا۔ کچھ نہیں، علیزہ کا پیارا سا مکھڑا دیکھ کر بھائی کا غصہ ختم ہو جائے گا، زیان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ انیک بھی مسکرائے۔ کیوں کرتے ہیں وہ مجھ سے اس طرح بات؟ کیا ان کو نظر نہیں آتا میری آنکھوں میں ان کے لیے پیار؟ ریدا کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کے گر رہے تھے۔ آج انیک کی سرد مہری اسے بہت دکھ ہوا تھا، اس کا صبر جواب دے گیا۔ گھر آ کو اپنے کمرے میں پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ سعد کو آج سچ میں بہت غصہ آ رہا تھا۔ وہ سائمہ سے اس کو دور رکھنے کی کوشش کرتا اور وہ چلی گئی۔ اس کو ڈر تھا سائمہ کوئی نقصان نہ پہنچا دے اس کو۔ سعد اپنی سوچوں میں گم تھا جب کمرے کا دروازہ کھلا۔ سعد آپ نے کپڑے چینج نہیں کیے؟ علیزہ نے مسکراتے ہی روم میں داخل ہوئی تھی۔ کہاں گئی تھی تم؟ سعد نے غصے پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ میں ماما کے ساتھ سائمہ آپ کے گھر گئی تھی میلاد میں۔ علیزہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بیچاری سعد کا غصہ نہیں سمجھ پائی۔ میں آپ کے کپڑے نکال دیتی ہوں۔ علیزہ سینڈل اتار کر الماری کی طرف بڑھ گئی۔ وہ کپڑے نکال کر پیچھے ہی مڑی تھی کہ سعد سے ٹکرا گئی۔ کس سے پوچھے گئی تھی تم؟ سعد داڑھا تھا اور علیزہ کے ہاتھ سے کپڑے چھن کر پیٹ پر پھینکے تھے۔ علیزہ الماری کے دروازے سے چپکی تھی، سر سے پاؤں تک کپکپا رہی تھی۔ اس کو کہاں عادت تھی سعد کے اتنے زیادہ غصے کی؟ وہ ڈر کے مارے کچھ بول بھی نہیں پا رہی تھی، بس نظریں جھکائے آنسو بہا رہی تھی۔ یا اللہ خیر اس لڑکے کو کیا ہو گیا؟ کوثر بیگم کو سعد کی چیخنے کی آوازیں آئی تو باغی باغی سعد کے روم میں آ گئی۔ ان کے پیچھے زیان انیک بھی آ کے۔ کیا ہوا ہے سعد؟ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ اتنے زور سے چیخے ہو تم؟ کوثر بیگم سعد ڈانٹتے ہوئے آگے بڑھی تو سعد کے سامنے کھڑی علیزہ کو کپکاتے ہوئے دبایا۔ میری بچی! کوثر بیگم نے علیزہ کو اپنی ممتا بڑے گوش میں لیا۔ کوثر بیگم کو سہارا ملتے ہی وہ پھوڑ پھوڑ کر رو دی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، پاگل ہو گئی ہو؟ اس کی حالت دیکھو، کتنا ڈر رہی ہے، یہ کیا کپکپا رہی ہے؟ کوثر بیگم نے سعد کو ڈانٹا۔ آج ان کو سچ میں ہی غصہ آ گیا تھا۔ زیان انیک کی زندگی میں پہلی بار سنجیدہ اور خاموش کھڑے تھے۔ اس سے پوچھیں کس سے پوچھ کے گئی تھی یہ سائمہ کے گھر؟ اس کو میں نے کتنی دفعہ کہا ہے جہاں جائے مجھ سے پوچھ کے جائے، پر یہ سنتی نہیں ہے۔ آج اس کا دماغ ٹھیک کر کے ہی رہوں گا میں۔ سعد پھر سے علیزہ کی طرف بڑھا۔ پیچھے ہٹو خبردار، جو تم نے میری بچی کو ایک گلاس بھی کہا تو سزا دینی ہے نا، مجھے دو۔ میں لے کر گئی تھی اس کو اپنے ساتھ زبردستی، اس نے مجھ سے کہا بھی تھا، میں نے
تم سے پوچھ لوں پر میں نے کہہ دیا گلی میں ہی جا رہے ہیں، دور نہیں جا رہے۔ ساتھ کچھ نہیں کہے گا لیکن مجھے نہیں پتا تھا تم اس معصوم کے ساتھ ایسا سلوک کرو گے۔ جی بھائی ماما ٹھیک کہہ رہی ہیں، گڑیا تو منع کر رہی تھی جانے کا، وہ ماما ہی زبردستی لے کے گئی تھی اس کے ساتھ۔ انیک نے ڈری سہمی گڑیا کے حق میں گواہی دی۔ بس کرو، اسی غلطیوں پر پردے ڈالنا مت ڈالو، سعد آج سچ میں ہی جن بن گیا تھا۔ سعد ایک بار پھر علیزے کی طرف بڑھا۔ بھائی بس بہت ہو گیا، حالت دیکھیے اس کی، اس کے پاؤں تک لڑکھڑا رہے ہیں۔ بس بہت ہو گیا، بہت دیر سے برداشت کر رہا ہوں میں، آپ ایک منٹ نے اور نہیں رہے گی میری بہن آپ کے ساتھ، لے جا رہا ہوں اپنی بہن کو اپنے ساتھ۔ زیان نے اپنی بہن کے آنسو برداشت نہ ہوئی تو بھائی کو بھول کر بہن کا ساتھ دیا۔ زیان نے علیزہ کو کوثر بیگم کے گوش سے اپنے گوش میں لیا۔ کہاں لے کے جا رہے ہو میری بیوی کو تم؟ سعد نے غصے سے کہا۔ اس کے میکے لے کے جا رہا ہوں۔ زیان نے سنجیدگی میں جواب دیا۔ علیزہ نے نظریں اٹھا کر زیان کو دے دی۔ اس کے چہرے سے ایسا بالکل نہیں لگ رہا تو مذاق کر رہا ہے، باقی سب کو یہی حال تھا۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ اس کا کون سا میکا آ گیا؟ سعد نے ناسمجھی سے کہا۔ اس کمرے سے باہر نکل کر ہی اس کا میکا ہے، کیونکہ اس گھر میں آپ اپنی بیوی کے ساتھ رہتے ہیں اور اس کمرے سے باہر میں اور انیک اپنی بہن اور ماما اپنی بیٹی کے ساتھ رہتے ہیں۔ زیان نے اپنی ہی متعلقہ سنائی۔ انیک زیان کی بات پر ہنسی ضبط کرتا زیان کے پیچھے پیچھے روم سے باہر نکل آیا۔ سعد مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی، تم اپنے غصے میں سب کچھ بھول جاتے ہو۔ کوثر بیگم بھی روم سے باہر آ گئی۔ میری گڑیا بس روتے نہیں، تمہارا بھائی تمہارے ساتھ ہے، کچھ نہیں ہوگا تمہیں، تمہارا جن جیسا شوہر تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ زیان علیزہ کو بچوں کی طرح پچکار رہا تھا۔ انیک بھی پاس بیٹھا اسے پانی پلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ تمہیں شرم آتی ہے؟ اپنے باپ جیسے بھائی سے کتنی بدتمیزی کر کے آئے ہو تم دونوں۔ بڑے ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں تم دونوں اپنی مرضی چلاؤ گے۔ تم سے بڑی ابھی میں بیٹھی ہوں، سمجھے تم؟ کوثر بیگم زیان پر غصہ نکالتی کچن میں چلی گئی۔ زیان کو کوثر بیگم جانے کے بعد دوبارہ علیزہ کے ساتھ مصروف ہو گیا۔ سعد اکیلے کمرے میں بیٹھا غصہ پی رہا تھا تو یہ چھوٹی بات، لیکن سعد علیزہ کے معاملے میں ضرور سے زیادہ سنجیدہ تھا۔ وہ اس کی ذرا سی تکلیف برداشت نہیں کر سکتا، لیکن وہ یہ بھول گیا اس کے غصے میں علیزہ کو ہی تکلیف دی تھی۔ چلو آپ سب کھانا کھاؤ، کوثر بیگم نے سب کو آواز دی۔ سب آگے تھے لیکن سعد نہیں آیا، کمرے میں ہی بیٹھا تھا۔ تب کوثر بیگم اس کے سر پر پہنچی۔ کھانا نہیں کھانا تمہیں؟ نہیں مجھے بھوک نہیں، سعد نے سر جھکائے کہا۔ کھانے سے کس چیز کی ناراضگی؟ چلو کھانا کھاؤ، کوثر بیگم نے ہفتی سے کہا۔ یہی لا دیں مجھے کھانا، سعد نے دھیمی لہجے میں کہا۔ کوثر بیگم نے کہا ٹھیک ہے۔ آپ ناراض ہیں مجھ سے؟ سعد نے کوثر بیگم سے پوچھا۔ نہیں ہوں، میں نے کیوں ناراض ہونے لگی؟ بس تمہارا یہ روپ مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگا، کوثر بیگم نے نرمی سے کہا۔ آئی ایم سوری ماما، سعد شرمندہ ہوگا۔ سوری مجھ سے نہیں، علیزہ سے کہنا، کوثر بیگم کو کہہ کر چلی گئی۔ سعد خاموش بیٹھا رہا۔ سب کھانا کھا چکے تھے۔ علیزہ سونے کے ارادے سے کوثر بیگم کمرے میں آ گئی۔ تم یہاں کہاں لیٹ رہی ہو؟ روم میں جاؤ اپنے، کوثر بیگم نے علیزہ سے کہا جو لیٹنے کی تیاری کر رہی تھی۔ نہیں میں اپنے میکے آئی ہوں، علیزہ نے لاپرواہی سے کہا۔ لیٹ گئی؟ بیٹا بری بات ہوتی ہے، جو لڑکیاں شوہر سے ناراض ہو کر میکے بیٹھ جاتی ہیں نا، وہ شوہر کے دل سے جلد اتر جاتی ہیں۔ کوثر بیگم نے علیزہ کو سمجھایا۔ وہ سچ میں ہی میکے آئی ہو؟ ماما پلیز سونے دیں، نہیں تو میں لاؤنج میں سو جاؤں گی۔ علیزہ نے ناراضگی سے کہا۔ اف سو جاؤ، نہیں کہتی میں تمہیں کچھ۔ کوثر بیگم نے ہار مان لی۔ علیزہ نے بہت کوشش کی لیکن سعد کی بنا نیند نہیں آئی تو اٹھ کے بیٹھ گئی۔ کیا ہوا؟ کوثر بیگم نے علیزہ کو بیٹھے ہوئے دیکھ کر پوچھا۔ نیند نہیں آ رہی، میں زیان بھائی کے پاس جا رہی ہوں، علیزہ نے بیٹھ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ ہاں ٹھیک ہے۔ کوثر بیگم واپس لیٹ کی۔ انیک میں نے دعا کو مانا لیا، بس علیزہ سے بات کرنی باقی ہے۔ زیان نے خوشی خوشی انیک کو بتایا۔ کیا سچ میں؟ پھر کب ملاقات کرو گے؟ انیک نے پوچھا۔ سوچ رہا ہوں دیر نہ کروں، کل ہی کر لوں، زیان نے پرجوش ہو کر کہا۔ کس سے ملاقات کی باتیں ہو رہی ہیں؟ علیزہ صاحب سن چکی تھی، ابھی زیان کا کمرے میں پہنچی تھی تو دونوں بیٹھ پر بیٹھے راز و نیاز کی باتیں کر رہے تھے۔ آؤ بینا، ملاقات تمہیں ہی تو کرنی ہے، انیک نے علیزہ کو بیٹھ پر جگہ دیتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب آئی؟ علیزہ الجھی تھی۔ وہ اصل میں گڑیا مجھے تمہاری بھابھی مل گئی ہے، زیان نے سر بچھاتے ہوئے۔ کیا سچ میں؟ کون ہے؟ کیا نام ہے؟ کہاں ہے؟ ملیں آپ؟ بریک لگاؤ لڑکی، انیک نے علیزہ کے کندھے پر ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا جو یزدان کی گود میں چڑھنے کو تیار بیٹھی تھی۔ میری گاڑی کی بریک فیل ہے، مجھ سے سب جاننا ہے ابھی، علیزہ نے انیک کے انداز میں کہا۔ پھر تو سعد بھائی کو کانوں میں روئیاں پھنسا کر رکھنا پڑتا ہوگا، انیک نے مذاق میں کہا۔ ان کا نام نہ لے میرے سامنے، ناراض ہوں میں ان سے، علیزہ نے منہ بگاڑتے ہوئے کہا۔ تم کیا دہی جما کر بیٹھے ہو؟ منہ میں بھگو نا، اب تمہیں نے تو اس کی بریک کی گاڑی کی شور سے کان خراب ہو جائیں گے میرے، انیک نے علیزہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ پلیز زیان بھائی بتائیں مجھے سب، علیزہ نے لاڑ سے کہا۔ اچھا میری گڑیا میں بتاتا ہوں سب، لیکن یہ بات ہم تینوں کے علاوہ کسی کو نہیں پتہ چلنی چاہیے، زیان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جی بھائی برمس، علیزہ نے مسکرا کر کہا۔ اوکے تو سنو، تقریباً 4.5 مہینے پہلے میں آفس سے گھر آ رہا تھا،
راستے میں میری گاڑی میں پیٹرول ختم ہو گیا اور گاڑی نے آگے چلنے سے صاف انکار کر دیا۔ تم جانتی ہو میں گھر والوں کے نمبر سیو نہیں کرتا کیونکہ وہ نمبر مجھے یاد ہوتے ہیں، تو میں نے انیک کا نمبر بنایا۔ میں سنسان سڑک پر کھڑا تھا، سچ بتاؤ تو میں تھوڑا گھبرا رہا تھا، کوئی مجھے لوٹ کر یا مار کر نکل جاتا، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ پھر اسی گھبراہٹ میں نے کچھ نمبر غلط ڈائل کر دیا اور کال انیک کے پاس تو بھی نہیں، دعا کے پاس پہنچ گئی۔ ضیا نے معصوم شکل بنائی۔ اوہ، تو بھابھی کا نام دعا ہے؟ ایلیزا نے مسکراہٹ دبائی۔ جی ہاں، میری دعا لوگ کو ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے ہیں، میرے پاس جتنی جاتی دعا ہے۔ ضیا نے بچوں کی طرح کہا۔ اچھا آگے بتائیں۔ علیزہ کو آگے کیا ہوا جاننے کی بے چینی تھی۔ ہم تو سنو۔ ریان کے آگے کی کہانی بتانی شروع کی۔ دعا کے موبائل پر بار بار کسی انجان نمبر سے کال آ رہی تھی، لیکن دعا اٹھانے ہی رہی تھی، وہ ڈر رہی تھی۔ لیکن پھر مسلسل کال کی تو دعا نے اٹھا ہی لی۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں تنگ کرتے ہو مجھے؟ نمبر بدل کر پلیز بخش دو مجھے، دعا نے روتے ہوئے کہا۔ آئی ایم سوری، میں اپنے بھائی کو کال کر رہا تھا، شاید مجھ سے غلط نمبر ڈائل ہو گیا۔ ضیا نے صفائی پیش کی۔ ٹھیک ہے، پلیز اب کال نہیں کریے گا، دعا نے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ اوکے، آپ بے فکر ہو جائیں، آپ کال نہیں کروں گا آپ کو، ضیا نے شرمندگی ہوتی کہا۔ اوکے، دعا نے کال کاٹ دی۔ ریان نے اب اسی نمبر ڈائل کیا اور انیک کو کال کیا۔ انیک کچھ دیر بعد آ گیا اور زیان کی گاڑی میں پیٹرول ختم ہو گیا تھا۔ انیک پیٹرول ساتھ لایا تھا، اس نے اور زیان کی گاڑی میں ڈالا اور دونوں بھائی گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ زیان رات کو سونے لیٹا تو اس کے کانوں میں وہی روتی ہوئی لڑکی کی آوازیں گونجی۔ زیان اسی باتوں کے بارے میں سوچ رہا تھا جس سے زیان کو یہ اندازہ ہوا کہ وہ لڑکی کسی مصیبت میں ہے، کوئی اسے تنگ کرتا ہے۔ شاید زیان کو اس سے ہمدردی محسوس ہونے لگی۔ زیان اسی بارے میں سوچتا سوچتا سو گیا۔ پھر ایک دن گزرا، دوسرا دن گزرا، لیکن زیان کو سکون نہیں ملا۔ مجبور ہو کر زیان نے دعا کے نمبر پر میسج کیا۔ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ زیان نے مہذب انداز میں اپنایا۔ زیان نے کافی انتظار کیا لیکن کوئی جواب نہیں آیا۔ زیان اداس ہو گیا۔ دعا نے میسج دیکھ لیا تھا لیکن کوئی جواب نہیں دیا، میسج پڑھ کر ڈیلیٹ کر دیا۔ رات کو زیان نے اسی وقت پر میسج کیا جس وقت زیان نے دعا کو کال کی تھی، لیکن کوئی جواب نہیں آیا۔ دیکھیں، آپ مجھے غلط نہیں سمجھیں، میں آپ کو تنگ کرنے کے ارادے سے میسج نہیں کر رہا، میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کی اس دن کی باتوں نے مجھے یہ محسوس ہوا ہے کہ آپ کسی پرابلم میں ہیں، کوئی آپ کو تنگ کرا ہے۔ میں جانتا ہوں لڑکیاں ایسی باتیں اکثر اپنے گھر والوں کو بتانے سے ڈرتی ہیں، کہیں ان کے اوپر کوئی الزام ہی نہ لگ جائے۔ میرے گھر میں بھی ماں بہن ہے، میرے لیے جیسے ان کی عزت ہے ویسے ہی آپ کی عزت، پلیز مجھے بتائیں کیا بات ہے۔ زیان نے اپنے دل و دماغ کی ساری باتوں کو ایک میسج کے ذریعے دعا تک پہنچایا۔ دعا نے میسج پڑھا تو حیران رہ گئی، کوئی کسی کو بنا جانے بھی اس کے لیے اتنا سوچ سکتا ہے کیا؟ دعا کے دل میں ابھی بھی ڈر تھا۔ دیکھیں، آپ کا شکریہ لیکن مجھے کوئی بات نہیں کرنی، آپ سے پلیز مجھے میسج کرنا بند کریں۔ دعا نے زیان کو صاف صاف لفظوں میں جواب دیا۔ میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ زیان پر دعا کے میسج پہ کوئی اثر نہیں ہوا۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، دعا نے جواب دیا، پھر موبائل تکیے کے نیچے رکھ کر سونے لیٹ گئی۔ زیان نے 2-3 اور میسج کیے لیکن کوئی جواب نہیں آیا تو زیان بھی سو گیا۔ ایسے زیان اکثر دعا کو میسج کرتا، کبھی دعا غصے میں زیان کو چھاڑ دیتی، کبھی میسج ڈیلیٹ کر دیتی۔ عاصم دعا کو اکثر تنگ کرتا تو وہ ڈر جاتی کیونکہ وہ کہتا تھا کہ دعا نے اس کی بات نہیں مانی تو وہ دعا کو بدنام کر دے گا، اور ایسے بھی سیدھے سیدھے سادہ ڈرپوک سی لڑکی تھی۔ ہائی، کیسی ہو دعا ڈارلنگ؟ عاصم نے دعا کے نمبر پر میسج کیا۔ دعا گھبرائے اس نے جلدی سے میسج ڈیلیٹ کر دیا۔ پھر عاصم کی کال آنے لگی، دعا نے کال نہیں اٹھائی۔ عاصم نے میسج کیا، دعا کال اٹھاؤ نہیں تو تمہارے حق میں بہت برا ہوگا۔ تو عاصم کی دوبارہ کال آئی، دعا نے کپکپاتے ہاتھوں سے کال اٹھائی۔ کیسی ہو دعا؟ مجھ سے کیا چاہتے ہو تم؟ کیوں کال کرتے ہو مجھے؟ دعا نے روتے ہوئے کہا۔ بیبی، رونے کی بات نہیں، کیا بات ہے؟ میں تمہارے ساتھ چاہتا ہوں، بس تم مجھ سے کال پر بات کیا کرو یا باہر گھوم پھر کرو، میرے ساتھ خوب عیاشی کراؤں گا تمہیں۔ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، مجھے نہیں جانا کہیں، میں ایسے ہی خوش ہوں۔ اور سویٹ ہارٹ، نہ سننے کی عادت نہیں ہے، کل اسکول جاؤں گا نہ تو وہیں سے پک کروں گا تمہیں، باہر کھانا کھائیں گے ہم، تم پریشان نہیں ہو، کسی کو کچھ نہیں پتہ چلے گا، اوکے بائے۔ عاصم کال کر چکا تھا۔ دعا موبائل کو دیکھ رہی تھی، آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ میں کیا کروں؟ کل یہ سب کے سامنے میرا تماشا بنائے گا، اگر میں اس کے ساتھ نہ گئی تو میں کیسے اسے جانچ رہا ہوں؟ ویسے ہی میری زندگی میں کم پرابلمس ہیں، میں کس سے کہوں؟ میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی، وہ پریشان ہو جائیں گی۔ بھائی تو سنتے ہی نہیں، وہ مجھے ہی جھوٹا سمجھے گی، کس سے مدد مانگوں؟ اب سوچا میں گم تھی جب اسے انجان شخص کا خیال آیا جو اسے میسج کرتا تھا۔ اسے کوئی راستہ نظر نہ آئے تو مجبوری اس نے زیان سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ دعا نے جب ان باکس کھولا تو زیان کا ایک بھی میسج نہیں تھا۔ دعا پریشان ہوگی کیونکہ دعا کے پاس زیان کا نمبر نہیں تھا۔ یہ کیا، میرے پاس تو نمبر بھی نہیں تو میسج ہی نہیں آیا، اس نمبر سے اب نمبر کہاں سے ڈھونڈوں؟ دعا صبر پکڑ کر بیٹھی، آنسو پھر سے بےتاب ہوئے آنکھوں سے پھسلنے کو۔
दवा के दिमाग में एकदम चमका हुआ। अरे हाँ, मैंने रिसीव कॉल में से नंबर डिलीट नहीं किया, वहाँ देखती हूँ। दवा ने जल्दी से मोबाइल उठा रिसीव कॉल लिस्ट चेक की तो इसमें वो नंबर मिल गया। शुक्र, मैंने यहाँ से डिलीट नहीं किया। दुआ ने शुक्र का सांस लिया। अस्सलाम वालेकुम। दुआ ने मैसेज किया था, ना उम्मीद हो गया था दुआ की तरफ से, इसलिए इसने आज मैसेज नहीं किया, लेकिन इसको फिर भी इंतजार था, शायद वो खुद मैसेज कर रहे हो। दुआ का मैसेज देखते ही जयान के चेहरे पर मुस्कुराहट फैली। जयान ने जल्दी से जवाब दिया, वालेकुम सलाम, कैसी हैं? दुआ को जवाब मौसूल हुआ, वो मुझे आपकी हेल्प चाहिए। दुआ ने हिचकिचाते हुए मैसेज किया, जी मैं कहें भी क्या मदद कर सकता हूँ आपकी? जयान ने सवाल किया। वो मुझे एक लड़का तंग करता है, मैसेज कॉल भी तंग करता है। मैं कई दफ़ा का इसको कहा है मुझे बात नहीं करनी, फिर भी नहीं मानता। वो कहता है कि मैं इसके साथ बाहर बातें करूं, बाहर घूमूं फिरूं, लेकिन मैं ऐसी लड़की नहीं हूं। मेरी अम्मी बीमार रहती हैं, मैं इनसे कुछ नहीं कह सकती, वो परेशान हो जाएंगी। और भाई से बोलते हुए डर लगता है कहीं वो मुझे ही गलत ना समझ ले, प्लीज़ मेरी मदद करें। दुआ ने एक ही मैसेज में सब कह दिया। ठीक है, मैं समझ गया। देखें, ऐसे लड़के होते हैं ना, वो सिर्फ कमज़ोरों पर ही अपना हक जमाते हैं। आपने अभी तक इसको सही से जाड़ा नहीं होगा ना, जब ही इसकी इतनी हिम्मत बढ़ी है। अब आप ऐसा करें, जब वो कॉल या मैसेज करे तो इसको ऐसी गुट्टी देना, साले को याद रखिए, जब अम्मी की तबीयत ठीक हो जाए तो इन सबको बताना, क्योंकि एक लड़की के लिए माँ से अच्छी दोस्त कोई नहीं हो सकती। रिया ने दुआ को हल बताया तो इसको कुछ समझ आया, कुछ नहीं। जी वो में गुट्टी क्या होती है? जयान को दुआ को जवाब वसूल है। जयान को बेहतियार हंसी आई। इतनी सीधी हो मुझे अंदाजा नहीं था। गुट्टी से मरा तुम इसको ऐसा जलील करो, दोबारा मैसेज करने का सोचे भी नहीं। रिया ने दुआ को खुल के समझाया। नहीं, मुझे डर लगता है अगर इसको और गुस्सा आ गया और वो तंग करेगा। दुआ ने जवाब दिया, कल कॉल पर बात कर सकती हो मुझसे। रियान ने इसको कॉल पर समझाने का फैसला किया क्योंकि वो बहुत डरी हुई थी। कॉल पर क्यों, ऐसे ही बात कर लें। दुआ ने जवाब दिया, देखिए मैं ऐसे तो आपको समझ नहीं आ रही, कॉल पर बात करने में आपको ही फायदा है, मैंने नहीं। जयान ने वजह बताई। दुआ के पास कोई और रास्ता नहीं था, इसलिए वो मान गई। जी ठीक है, कॉल पर बात करते हैं। दुआ का मैसेज मसूल होते ही जयान ने कॉल की। दुआ इस वक्त छत पर बैठी थी तो आराम से कॉल पर बात कर सकती थी। जयान की कॉल रिसीव करते ही दुआ ने सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अब आप मुझे मुकम्मल बात बताएं, मैं जानता हूँ आपने मुझे अधूरी बात बताई। रियाज समझ गया दुआ पूरी बात नहीं बताई, क्योंकि कोई लड़का किसी लड़की के पीछे ऐसे ही नहीं लग जाता। इसके लिए इसने दुआ से पूछा, जी वो बात यह है कि बात जो मैंने बताई है। दुआ ने आस्ते से कहा, देखिए मैं आप पूरी बात नहीं बताएंगी तब तक मैं आपकी सही से मदद नहीं कर पाऊंगा। ठीक है, वो लड़का मेरे भाभी का भाई है, वो एक याश इंसान है, हर लड़की पर गंदी नजर रखता है। वो सबके सामने तो अच्छा बनता है, लेकिन वो मुझे अकेला पाकर मेरे करीब आने की कोशिश करते हैं। अम्मी को भी मालूम है इसकी हर हरकतों का, इसलिए जब वो आता है मैं अम्मी के पास ही रहती हूँ। अब वो मुझे मैसेज कॉल करके तंग कर रहा है। आपकी अम्मी कुछ क्यों नहीं कहती इसको? जयान ने एक और सवाल किया। मेरी भाभी बहुत तेज औरत है, अम्मी कुछ भी कहें तो वो लड़ती हैं, पूरे घर में हंगामा करती हैं। भाई को भी हमारे खिलाफ कर दिया इन्होंने। मेरी अम्मी की तबीयत भी ठीक नहीं रहती, इसलिए मैं इनको कुछ नहीं बता सकती। दुआ को शायद अपने दिल को हल्का करने के लिए एक अंदर की तलाश थी जो इसके दयान की सूरत में मिल गया था। ठीक है, तो सुनिए मिस, अब वो आपको कॉल करे तो आपसे से डरेंगी नहीं, आप इसका सामना करेंगी। जितना आप डरेंगी इतनी ही इसकी हिम्मत बढ़ेगी। आप खुद को मजबूत बनाएं, डरे नहीं। बुज़दिल इंसान जो होते हैं ना, वो कमज़ोरों को ही अपना शिकार बनाते हैं, लेकिन जब वो कमज़ोर मजबूत न डर हो जाते हैं तो कोई इनका बाल भी फीका नहीं कर सकता। मैं कैसे कहूँगी इनको? इसको भाई ने या भाभी से शिकायत कर दी तो? दुआ ने हर्ष जाहिर किया। अरे सीधी लड़की, वो नहीं बोलेगा, वो बुज़दिल है। अगर बोल भी दिया तो अल्लाह हर इंसान की मदद करते हैं। जो सच्चा नेक होता है वो एक बात जालिम से बड़ा गुनहगार वो है जो जुल्म बर्दाश्त करते हैं। आप बेकसूर हो, आप नेक हो, बाहया लड़की हो, ऊपर वाला भी आपका साथ देगा। अब एक कदम बढ़ाकर देखो। जियान ने दुआ को समझाया। दुआ पर जियान की बातों का मुस्बत असर हुआ। दुआ का डर और छू हो गया, दिल एकदम हल्का हो गया, जिस पर जाने का से वजन था। जी ठीक है, जैसे आप कहें मैं वैसे ही करूँ, लेकिन एक और प्रॉब्लम। जी बताएं, कैसी प्रॉब्लम? मैं एक स्कूल टीचर हूँ और इसने मुझे कहा है कि वो कल मुझे अपने साथ खाना खिलाने के लिए लेकर जाएगा, स्कूल से पिक करेगा मुझे, और अगर मैंने इसकी बात ना मानी तो वो मेरा तमाशा बना देगा। दुआ ने प्रॉब्लम है तो टीचर जी आप इसका ही तमाशा बना देना, थप्पड़ लगाना इसके मुंह पर, खींच कर दिमाग ठिकाने पर आ जाएगा इसका। रियान का दिल चाह रहा था वो लड़का इसके सामने हो तो खुद थप्पड़ लगाए 3-4, लेकिन अब वही काम दुआ के हाथों से करवा रहा था। क्या मैं थप्पड़ मारूं इसको? इसने कुछ कर दिया तो? दुआ ने हैरानी से, स्कूल के पास बहुत से लोग होंगे, थप्पड़ मार कर शोर मचा देना, ये मुझे छेड़ रहा है, तुम्हारा तमाशा बनाए, इससे पहले ही तुम इसका तमाशा बना देना टीचर।
ریان نے مذاق انداز کہا تھینک یو سو مچ، میں بہت پریشان تھی، آپ نے میرا سارا مسئلہ حل کر دیا۔ دعا نے چہتے ہوئے کہا تو میں اس میں کتنے دن سے آپ کے پیچھے لگا ہوں، لیکن آپ بات کرنے کو پسند نہیں کرتی تھی مجھ سے، میں اس دن ہی سمجھ گیا تھا آپ پریشان ہیں، جب ہی ہماری پہلی دفعہ بات ہوئی تھی۔ ریان نے دل کی بات بتائی، جی سوری، وہ میں ڈری ہوئی تھی، آپ کو بھی اسی کے جیسا سمجھ رہی تھی، لیکن آج اس نے جو کیا مجبور ہو کر مجھے بات کرنی ہی پڑی آپ سے۔ دعا نے شرمندگی سے کہا ہاں وہ ہے ہی کیا، اس میں وہ کہتے ہیں نا صرف کے ٹائم پر گدے کو باپ بنانا پڑتا ہے۔ زیان نے مذاق نہیں کیا تھا، جی ایسا نہیں سوچا میں نے، پلیز ایسا نہیں سوچیں آپ۔ دعا نے جلدی سے کہا سیدھی لڑکی، میں مذاق کر رہا ہوں، مذاق سے تو آپ کا کوئی سامنا نہیں ہوا۔ زیان نے ہنستے ہوئے کہا جی صحیح کہہ رہی، میرا مذاق سے کبھی سامنا نہیں ہوا، کیونکہ مذاق کا سامنا کرانے والا کوئی نہیں ہے میرے پاس۔ دعا نے دکھ سے کہا ارے سیدھی لڑکی دکھی نہیں ہو، میں ہوں نہ، چلتے ہیں پھر تا مذاق، مجھ سے بات کیا کرو، روز مذاق سے ملاقات تو ہوگی۔ ریان نے جواب دیا، میں اس دفعہ دعا بھی ہنس دی، مجھے تو لگا تھا آپ سنجیدہ انسان ہیں بہت، لیکن آپ تو میں مسخرہ نکلا۔ ریان نے دعا بات کا کاٹ کا جواب دیا، جی بالکل، دعا نے بھی جواب دیا۔ رات بہت ہو گئی ہے، اب تم سو جاؤ، پھر بات ہوگی۔ ریان نے خود ہی بات ختم کی، اوکے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ ریان نے کال کاٹ دی۔ ریان کو سیدھی سادھی دعا بہت اچھی لگی اور اس کے بارے میں سوچتے سوچتے سو گیا۔ دوسرے دن دعا صبح فریش سی اٹھی، اسکول کے لیے نکل گئی، لیکن گھر سے کچھ دور نکلتے ہی آسم نے دعا کا راستہ روکا۔ ہائے دعا۔ آسم بائک سے اتر کر دعا کے سامنے کھڑا ہوا، میرا راستہ چھوڑو۔ دعا نے مضبوط لہجے میں کہا او کم آن دعا، چلو چلتے ہیں۔ آسم نے دعا کی کلائی اپنے ہاتھ میں لی۔ آسم کی اس حرکت کو دعا پر ایسا اثر ہوا کہ دعا کا دوسرا ہاتھ اٹھا اور آسم کی گال پر نشان چھوڑ گیا۔ آسم شوق کے عالم میں دعا کو دیکھ رہا تھا۔ دعا نے جھٹکے سے اپنی کلائی چھڑائی، مجھے ہاتھ مت لگا، آئندہ مجھے ہاتھ مت لگانا۔ دعا نے انگلی اٹھا کر آسم کو وارن کیا، چل دی۔ آسم شوقڈ کھڑا دعا کو جاتا دیکھتا رہا۔ دعا اپنے کپکپاتے ہاتھ کو دیکھ رہی تھی جس سے اس نے آسم کو مارا تھا۔ میں نے تھپڑ مار دیا اس کو۔ دعا حیرت سے اپنے ہاتھ کو دیکھ رہی، لیکن پھر وہ مسکرانے لگی، میں ڈری نہیں، میں بہادر ہوں، اب وہ آسم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ دعا راستے میں خود سے ہی باتیں کر رہی تھی۔ اسکول میں جیسے ہی وہ ریک ہوئی، دعا نے زیان کو میسج کیا، آپ نے میرا راستہ روکا تھا، اس نے میرا راستہ روکا تھا، میں نے اسے تھپڑ مار دیا، وہ کچھ نہیں کر سکا، صدمے کی حالت میں مجھے دیکھ رہا تھا۔ آپ صحیح کہہ رہے تھے، وہ بزدل ہے، وہ کچھ نہیں کر سکا، میں بہت خوش، شکریہ آپ کا بہت بہت۔ دعا نے زیان کو میسج سینڈ کر دیا۔ دعا نے کچھ دیر انتظار کیا، لیکن کوئی میسج نہیں آیا۔ دعا کا چہرہ اتر گیا، وہ مرے مرے قدموں سے کلاس میں داخل ہوئی، بریک ختم ہو چکا تھا۔ زیان اس وقت کافی بزی تھا، اس لیے میسج نہیں دیکھ پایا۔ دعا گرد ہوئی رفت بہتر حالت دیکھ کر ان کو سب کچھ بتا دیا، سوائے زیان۔ واہ میری بچی، بہت اچھا کیا تو نے، اس بے غیرت کے ساتھ ایسے اسی کے لائق ہے وہ۔ رفت بیگم کو اپنی بیٹی پر فخر ہوا، امی آپ نہیں ڈروں گی میں اس سے؟ دعا نے ماں کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، میری بچی بہادر ہوگی ہے ماشاءاللہ۔ رفت بیگم نے دعا کے ماتھے پر پیار کی بھرا بوس دیا۔ زیان نے لنچ ٹائم میں دعا کا میسج دیکھا تو اس کو بہت خوشی ہوئی، واہ سیدھی لڑکی، کیا کام کر دیکھا ہے، شاباش۔ زیان نے دعا کو شاباشی دی۔ دعا کھانا کھا کے لیٹی تھی، اسے زیان کے میسج کا انتظار، میسج پڑھ کر خوش ہوئی، میں نے امی کو سب بتا دیا، وہ بھی بہت خوش ہوئی۔ دعا نے بچوں کی طرح زیان کو بتایا، گڈ، یہ تو بہت اچھا کیا، میرے بارے میں بھی بتا دیا کیا؟ زیان اسے نہیں، آپ کے بارے میں نہیں بتایا۔ دعا نے جو اوکے، میرا نام زیان ہے، آپ اپنا نام بتائیں گی مجھے؟ دعا نے تھوڑا سوچا پھر جواب دیا، میرا نام دعا ہے۔ نائس نیم دعا، گڈ لک۔ دعا زیان کو سچ میں نام پسند آیا۔ سو آفٹرنس، زیان نے کہا۔ دعا نے فرینڈلی بات پر سوچا، کیا ایک لڑکے سے دوستی کرنا ٹھیک ہوگا؟ نہیں، کل کو کسی کو پتہ چل گیا نا تو میں کیا کروں گی؟ نہیں دعا، تم کچھ غلط نہیں کر رہی، صرف دوستی میں کیا ہے؟ دعا دل و دماغ کی جنگ میں الجھی ہوئی تھی، تبھی میسج موصول ہوا۔ دعا آپ سوچ رہے اچھی طرح رات کو بتا دینا، مجھ سے دوستی کی وجہ آپ کبھی نہیں پچھتائیں گے، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے۔ تیا نے دعا کے دل کی بات سمجھ لی۔ دعا نے میسج پڑھا تو حیران لگی، کیسے سمجھ جاتا ہے یہ سب؟ دعا نے سوچا، پھر اوکے کا میسج کر دیا۔ تیا نے بھی لنچ کیا، پھر دوبارہ کام میں مصروف ہو گیا۔ دعا نے پورا دن سوچتے دل دماغ کی جنگ جیت دل کی ہوئی۔ دعا نے زیان سے دوستی کر لی، لیکن وہ اس سے کم ہی بات کرتی تھی، وہ ان لڑکیوں میں سے نہیں تھی کہ ہر وقت موبائل پہ لگی رہیں۔ زیان بھی دعا کو فورس نہیں کرتا تھا، زیادہ بات کرنے پر جب دعا دکھی ہوتی تب زیان سے بات کرتی، اپنا دل ہلکا کرنے کے لیے زیان کا سارا دکھ اپنے اندر سمو لیتا۔ وہ اپنے بارے میں دعا کو کم ہی بتاتا تھا، کیونکہ دعا کی اپنی باتیں بہت تھی، دعا کے لیے دل کی باتیں زیان کو سننا اچھا لگا اور اس کی پرابلمز کے حل بھی بتاتا تھا۔
اور پھر سے اسی طرح ہم دونوں میں محبت ہوگی۔ زیان نے آخر میں کہانی ختم کی۔ واہ زیان بھائی، ایسا بھی ہوتا ہے کیا؟ لیزا نے چہکتے ہوئے کہا۔ ہاں بھائی، تمہارے ساتھ تو اس سے بھی بڑا حادثہ پیش آیا ہے، تم کیوں حیران ہو رہی ہو؟ انیک نے کہا، ہاں بھائی، آپ کے جن جیسے بھائی ملے۔ لیزا نے منہ بناتے ہوئے کہا، لیزا کچھ پوچھو، صحیح سے بتاؤ گی مجھے؟ زیان ایک دم سنجیدہ ہو، جی بھائی پوچھیں۔ لیزا بھی سیدھے ہو بیٹھی، تم خوش ہو نا بھائی کے ساتھ؟ زیان نے سنجیدگی کا، خوش ہوں میں بہت، ساتھ بہت محبت کرتے ہیں، مجھ سے خیال بھی بہت رکھتے ہیں مجھے، اور کیا چاہیے؟ ہاں کبھی غصہ زیادہ کر لیتے ہیں لیکن دل سے بہت چاہتے ہیں مجھے۔ علیزہ نے ساتھ کی تعریف کے بل باندھے۔ اچھا، ابھی تو نام بھی سننا نہیں پسند کر رہی تھی، اب ایک پل میں تعریفوں کے ایسے؟ انیک نے مسکرا اڑایا۔ آپ چپ رہیں انیک بھائی۔ ریان بھائی، آپ کو جو جواب مل گیا نا، اب بتائیں آگے کیا چاہتے ہیں آپ؟ علیزہ نے ایک کو چپ کروا کر ریان کی طرف مچوئی۔ گڑیا، میں یہ چاہتا ہوں تم میری بھابھی کے رشتے سے ایک بار دعا سے مل لو تاکہ وہ میری طرف سے مطمئن ہو جائے، پھر ہم اس کے گھر رشتے لے کے جائیں گے۔ ریان نے دل کی بات، اچھا ٹھیک ہے، میں ساس سے پوچھ کر آپ کے ساتھ چلوں گی۔ ارے نہیں نہیں پاگل لڑکی، بھائی کو نہیں بتانا، وہ کیسے ریئیکٹ کریں گے؟ پہلے تم مل لو پھر بھائی کو بتائیں گے۔ لیکن زیان بھائی، ان کو بتائے بنا تو میں کہیں نہیں جا سکتی، جو وہ دیکھ چکے ہیں آپ ساتھ جان سے ہی مار دیں گے مجھے۔ علیزہ نے معصوم سے انداز میں کہا، میری گڑیا تھوڑی دیر کی بات ہے، میں آفس سے جلدی چھٹی لے لوں گا، پھر تمہیں چھٹی کے وقت کالج سے پک کر لوں گا، پھر دعا سے ملواتے ہوئے گھر لے آؤں گا۔ ریان نے پلان بتایا، ساتھ اجازت دیں گے آپ کے ساتھ گھر آنے کی؟ ہاں میری جان، کیوں نہیں، میں خود لے لوں گا اجازت۔ ریان نے مسکراتے ہوئے، اچھا ٹھیک ہے۔ لیزا راضی ہوگی، دعا کو وہ پہلے ہی بتا چکا تھا ملنے کے بارے میں۔ ساتھ وہ اکیلے نیند نہیں آتی، اسے لیزا کی کمی محسوس ہو رہی تھی۔ لیزا آ جاؤ یار، کتنا انتظار کراؤ گی؟ ساتھ نے خود غلامی کی۔ کچھ دیر کے بعد ساتھ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ بس اب اور برداشت نہیں ہوتا لیزا، تمہیں آنا ہوگا روم میں، چاہے مجھے زبردستی ہی کوئی نہ کرنے پڑے۔ ساتھ بڑبڑاتے ہی روم سے نکل گیا۔ ساتھ کوثر بیگم کے کمرے میں گیا۔ کیا ہوا بیٹا، سوئے نہیں ابھی تک؟ کوثر بیگم نے سامنے کھڑے ساتھ کو کہا، آپ کی بہو کی بنا نیند کہاں آتی ہے مجھے؟ کہاں ہے وہ میڈم؟ ساتھ نے کمرے میں طاہرانہ نظر درائی۔ اس کو کون سی آتی ہے تمہارے بنا نیند؟ زیان کے کمرے میں ہے وہ۔ کوثر نے مسکراتے ہوئے، اوکے ماما، آپ سو جائیں۔ ساتھ روم سے نکل آگا۔ کوثر بیگم دوبارہ لیٹ کی۔ زیان انیک علیزہ باتوں میں لگے تھے۔ جب اترادا کھلا، ساتھ اندر داخل ہوا، ایک دم سب کی زبانوں کو بریک لگا۔ علیزہ روم میں چلو۔ ساتھ علیزہ سے ہاتھ ہوا، نہیں مجھے جانا، میں میک کے آئی ہوں۔ علیزہ نے بالکل ناراض بیوی کی طرح کہا۔ انیک نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا تھا اپنی ہنسی چھپانے کے لیے۔ زیان گردن جھکائے مسکرا رہا تھا۔ ساتھ علیزہ کے پاس آیا اور جھک کر اس کے کان میں کہا، اگر تم 5 منٹ میں روم میں نہیں آئی نا تو میں تمہیں سب کے سامنے سزا دوں گا، اور تم جانتی ہو تمہاری سزا کیا ہوگی۔ ساتھ سیدھا ہوا اپنے روم میں چلا گیا۔ زیان انیک کی نظریں علیزہ پہ تھی جو اس کے چہرے کے تاثرات سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ساتھ نے کیا کہا ہے؟ جا رہی ہوں میں اپنے روم میں، علیزہ نے بیڈ سے اٹھتی ہوئی کہا۔ کیا کہا ہے تم بھائی نے؟ انیک نے مسکراتے ہوئے کہا، کچھ نہیں کہا۔ علیزہ روم سے نکلی۔ تم کیوں مسکرائے جا رہے ہو انیک؟ علیزہ کے جاننے کے بعد مسکرا رہا تھا، میں نے سن لیا تھا بھائی نے کیا کہا ہے اس کو۔ کیا بتاؤ مجھے بھی کیا کہا؟ زیان نے آنکھیں بڑی کی۔ بھائی نے کہا اگر 5 منٹ میں روم میں نہیں آئے تو میں سب کے سامنے سزا دوں گا، اور سزا تم جانتی ہو؟ انیک نے مزے سے کہا۔ واٹ؟ بھائی اس کو سزا دیتے ہیں؟ زیان ہنسا، ارے بھائی تھوڑی رومانٹک ہو جاؤ، بھائی اس کو کوئی رومانٹک سزا دیتے ہوں گے، جب ہی تو وہ چپ چاپ اٹھ کر چلے گی۔ انیک کو جیسے سب معلوم ہوا۔ ٹھیک ہے چلو اب تم روم میں جاؤ، نیند آ رہی مجھے۔ اوکے بھائی، گڈ نائٹ چھوٹے۔ انیک اپنے روم میں چلا گیا۔ علیزہ روم میں آئی تو ساتھ پہلے سے بیڈ پر لیٹا، وہ بھی بیڈ کے دوسری سائڈ پر جا کر لیٹ گئی۔ علیز کو لیٹے دیکھ کچھ ہی منٹ گزرے تھے، ساتھ نے علیزہ کے بازو پکڑا اور اپنی طرف کھینچ لیا۔ کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑیں مجھے، دور ہٹیں مجھ سے۔ علیزہ ساتھ کی باہوں میں تڑپ رہی تھی لیکن ساتھ نے علیزہ کو نہیں چھوڑا۔ میری بات سنو، اگر تم نے میری اجازت کے بغیر ایک قدم ہی گھر سے باہر نکالا نا، ٹانگیں توڑ دوں گا تمہاری۔ اب سو جاؤ۔ ساتھ نے علیزہ کو مزید خود کے قریب کیا اور آنکھیں موڑ لی۔ ساتھ کی پکڑ اتنی مضبوط تھی کہ علیزہ ہل بھی نہیں پا رہی تھی، اس لیے خاموشی سے سوئی۔ ویسے بھی ساتھ کی باہوں میں چھپے بنا علیزہ کو نیند بھی نہیں آتی تھی۔ دعا میں نے بھابھی کو منا لی، اب بتاؤ کہاں ملاقات کروں؟ زیان نے خوشی خوشی دعا کو میسج کیا، آپ جہاں بولیں وہاں مل لیں گے۔ دعا نے جواب دی، نہیں زندگی تم بتاؤ، مجھے جیسے تمہیں آسانی ہو وہیں ملیں گے۔ زیان مجھے جگہوں کے بارے میں نہیں معلوم، آپ جانتے تو ہیں میں کہاں کہاں کی جاتی ہوں۔ اچھا آئس کریم پارلر میں مل سکتی ہو؟ جی کون سا آئس کریم پارلر؟ دعا نے پوچھا۔ زیان نے آئس کریم پارلر کا بتایا تو دعا نے حامی بھر لی، اور اس سے کچھ دور ہی تھا۔ اوکے پھر کل ملتے ہیں زندگی۔ جی ٹھیک ہے، خدا حافظ۔ خدا حافظ زندگی۔ علیزہ کی آنکھ کھلی تو ساتھ بیڈ پہ نہیں تھا، وہ پہلے ہی اٹھ کر چکا تھا۔ واش روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی، مطلب ساتھ نہا رہا ہے۔ علیزہ نے آنکھیں بند کر کے دوبارہ لیٹ گئی۔ ساتھ
यहाँ का लीजा को सोता पाकर इसके सर पर खड़ा हुआ। अपने गीले बाल इसने लीजा के चेहरे से करीब लेकर जाकर जोर जोर से हिलाए तो लीजा के चेहरे पर बालों से छिड़कती बूंद निकली। हड़बड़ाकर आंखें खोली, साथ को खुद पर जुगा देखा। लीजा की आंखों से नींद फौरन भागी। क्या कर रहे हैं, हटें। अलीजा ने हिम्मत करके सांस लेते हुए कहा। ना हटूं तो। साद ने अलीजे पर और झुकती हुई कहा, प्लीज हटें। अलीजा साद के इतने करीब आने पर घबराई थी। साद को अलीजे पर तरस आया और हट गया। ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा होकर बाल बनाने में मसरूफ हो गया। अलीजा वॉशरूम में घुसी थी। सब भी नाश्ते की टेबल मौजूद थे। आज जरूर से ज्यादा खामोशी थी। इस खामोशी में अलीजा की आवाज ने हल डाला। रियान भाई, आज आप मुझे कॉलेज छोड़ देंगे? रियान क्यों छोड़ेगा? तुम्हें कॉलेज में छोड़ता हूँ ना रोज। साद ने हफ्के से कहा, नहीं, मुझे नहीं जाना आपके साथ। रियान भाई के साथ ही जाऊंगी वरना कॉलेज ही नहीं जाऊंगी। अलीजा भी अपनी बात पड़ी। बेटा क्या हुआ? रोज साथ के साथ जाती हो, आज क्या हुआ? कौसर बेगम ने प्यार से कहा। मामा, ये अकेले में मुझे धमकी देते हैं दूसरी शादी करने की। मुझे कहते हैं मुझसे पूछे बगैर घर से बाहर निकलोगी तो टांगे तोड़ दूंगा। अलीजा ने रोते रोते कहा। साद का मुंह खुला का खुला रह गया। साद को अंदाजा नहीं था वो इसकी दूसरी शादी वाली मजाक को इतना सीरियस लेती है। साद, क्या सुन रही है मैं? तुमने मेरी बेटी को धमकियां देते हो? कौसर बेगम ने आंखें दिखाते हुए कहा। मामा, मैं तो मजाक करता हूँ। इसने तो सीरियस ही ले लिया मेरा मजाक। साद ने शर्मिंदा होते कहा। झूठे कहीं के? अलीजा बड़बड़ाई। क्या मुझे झूठा कहा तुमने? बारात में बैठे साद ने अलीजा की बड़बड़ाहट सुन ली। इसको सदमा हुआ। मैं जियान भाई के साथ जाऊंगी कॉलेज पर। जियान भाई, आप छोड़ेंगे ना? अलीजा ने जियान से मुखातिब हुई। क्यों नहीं गुड़िया, छोड़ दूंगा। जियान ने हामी भरी। अच्छा भाई, मैं तो जा रहा हूँ यूनिवर्सिटी। दुआ करना मेरा पेपर अच्छा हो। गुड लक। छोटे साद ने कहा। थैंक यू भाई। अनीक भी दुआ करोगी आपके लिए, आपके सारे पेपर अच्छे हों। अलीजा ने मुस्कुराते हुए कहा। थैंक्स गुड़िया। अनीक ने अलीजा के सर पर हाथ फेरते हुए कहा। मैं दुआ करूंगा पेपर में वो ही आए जो अनीक ने याद ना किया हो। ये जियान था, किसी बात को सीरियस लेने वाला ना लेने वाला। जियान को आता नहीं था कभी अच्छा ना बोलना। तुम, अनीक ने जलकर कहा। अच्छा अनीक, छोड़ो ये, तुम नहीं सुधर गया। तुम जाओ अच्छे से पेपर दे के आना। कौसर बेगम ने कहा। ओके, खुदा हाफिज। चलो गुड़िया, चलें? जी भाई चलें। अलीजे और जियान भी चले गए। साथ इन दोनों को ही बच देखता रह गया। साथ, तुम्हें ऑफिस नहीं जाना? कौसर बेगम ने साथ को बैठा देखकर पूछा। मामा, देखी ना अपनी बेटी को कैसे नखरे दिखाती है मुझे। साथ ने बच्चों की तरह शिकायत की। तो बेटा, कल जो तुमने इसके साथ किया, इतने नखरे दिखाने का हक तो बनता है इसका। कौसर बेगम ने मुस्कुराहट दबाकर कहा। हम ठीक है, मिला लूंगा मैं इसको, हाथ तो लगे मेरे। साथ ने मुस्कुराते हुए कहा। और मुझे यकीन है वो मान जाएगी। कौसर बेगम ने भी साथ की मुस्कुराहट का साथ दिया। हाय। रिदा ने पीछे से अलीजा के कंधे पर हाथ रखा। अलीजा भी अपनी जियान की बाइक से उतरी ही थी। रिदा ने घेर लिया इसको। ये जियान भाई हैं क्या? रिदा ने जियान को आज पहली बार देखा था। हाँ, ये जियान भाई हैं, अलीजा ने कहा। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक। जियान ने अलीजा को आंखों से इशारा किया कि ये कौन है। अरे ये मेरी दोस्त साथ की मुंह बोली बहन है। अलीजा ने जियान को तफसील बताया। ओह, तो ये हैं जिसकी बातें करके कि तुम सारा दिन हमारा सर खाती हो। जियान ने मजाक के अंदाजे कहा। जी भाई, मैं ही वो स्पेशल बंदी हूँ जिसकी ये तारीफें करती है, जो अब के बजाय लीजा के बजाय रेता ने दिया। ओह गुड, चलो आज से तुम मेरी भी बहन, जैसे अलीजा मेरे लिए है वैसे ही तुम हो आज से। जियान ने मुस्कुराते हुए रिदा के सर पे हाथ रखा। वाह अलीजा, मेरे भी दो भाई हो गए। राधा चेक की। दो की हूँ, तीन हुए। अनीक भाई भी तो है ना? अलीजा ने इजाफा किया। अनीक का? नहीं, वो मेरे भाई नहीं हो सकते, वो बहुत खड़ूस हैं। सीधे मुंह मुझसे बात भी नहीं करते। रिदा को कल वाला वाकई याद है। हाँ, वो जरा लड़कियों से दूर ही रहता है, शायद इसलिए तुम्हें खड़ूस लगा हो गुड़िया। लेकिन इसके अलावा जिंदगी में कभी कोई लड़की नहीं आई। गुड़िया कहे। जयान एनी के लिए हमदर्दी दिखाए। ठीक है भाई, आप कह रहे हैं तो मान लेती हूँ, रिदा ने जवाब दिया। मैं चलता हूँ, अब छुट्टी में लेने आ जाऊंगा। ओके भाई, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज माय स्वीट सिस्टर्स। जियान भी चला गया। आज साथ भाई क्यों नहीं आए? रिदा ने जियान के जाते पूछा। इनसे नाराज हूँ मैं। रिदा ने साफ गोई का मुजाहरा किया। क्यों किया हुआ? रिदा बेचैन हुए। प्लीज अपने ऊपर होने वाले जुल्म की रदवा होने लगी। दोनों बातें करती कॉलेज में दाखिल हुई। साथ के मोबाइल पर कॉल आ रही थी। उसने देखा तो जियान की कॉल थी। साथ ने मुस्कुराते हुए कॉल पिक की। जी बोले, कैसे याद आई भाई की? साथ ने रूखे अंदाज में कहा। अभी तक नाराज है आप मुझसे? आई एम सॉरी भाई, मैंने बस कल अलीजे के साथ इसलिए दिया, इसको यह ना लगे वो अकेली है। आपको कुछ ज्यादा ही गुस्सा आ गया था। मुझे डर था आप इससे वो आपसे बदजान न हो जाए। फिर इसको एहसास भी होता कि आप ये इसके माँ बाप नहीं तो इसके साथ ऐसा कर रहे हैं। जयान जरूर से ज्यादा संजीदा हुआ। जयान, तुम्हें पता है तुम संजीदा बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। साद ने हंसते हुए कहा। क्या भाई, आप भी ना? मुझे लगा आप मुझसे नाराज हैं। जयान ने हंस के कहा। अरे पागल,
میں اپنے شیطان بھائیوں سے کبھی ناراض نہیں ہو سکتا۔ کیا سعد نے مذاقیاں کہا۔ جی کبھی نہیں۔ اچھا، اور وہ آج آفس سے میں جلدی فری ہو گیا ہوں، علیزہ کو میں پک کر لوں گا کالج سے۔ ریان نے مطلب کی بات کی۔ ہاں تم پک کر لو، میرے ساتھ تو شاید وہ جائے گی بھی نہیں، نخرے کرنے جو سیکھ رہے ہیں۔ سعد نے مسکراتے ہوئے کہا، اوکے بھائی، مجھے یقین ہے آپ اس سے منا لیں گے۔ ریان نے ہنستے ہوئے کہا، بالکل، خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ ریان علیزہ کے کالج کے راستے پر چلا۔ ریان نے علیزہ کو اور رضا کو کالج کے دروازے باہر آتے دیکھا تو ہاتھ ہلا کر اپنی طرف متوجہ کیا۔ ریان کو دیکھ کر رضا علیزہ کے پاس آ گئی، میری گاڑی میں بھی آ گئی۔ رضا نے سامنے روڈ سے آتی اپنی کار کو دیکھ کر کہا، خدا حافظ علیزہ۔ ریان بھائی، گڈ لک۔ تھینک یو سویٹ سسٹر، لیکن یہ گڈ لک کہا کس لیے ہے؟ مجھے علیزہ نے سب بتا دیا۔ آپ لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ رضا نے آنکھیں گھماتے ہوئے کہا، اوہ اچھا، میں سمجھ گیا، دعا کرنا وہ میری ہو جائے۔ ریان نے محبت سے دعا کو سوچتے ہوئے کہا، جی بھائی، میں ضرور کروں گا، میں چلتی ہوں، خدا حافظ۔ اوکے، خدا حافظ۔ تمہارے پیٹ میں کوئی بات نہیں ٹکتی ہے؟ ریان نے رضا کے جاتے ہی علیزہ کو گھیرا۔ بھائی وہ میری بیسٹ فرینڈ ہے نا، میں اس سے کچھ نہیں چھپاتی، وہ نہیں بتائے گی کسی کو کچھ۔ ٹھیک ہے، چلو دیر ہو رہی ہے۔ ریان نے بائک پہ بیٹھتے ہوئے کہا، اوکے بھائی۔ علیزہ یہ بائک پہ بیٹھ گئی۔ رضا کے موبائل پر سعد کی کال آ رہی تھی۔ یہ سعد بھائی مجھے کیوں کال کر رہے ہیں؟ رضا نے سوچتے ہی کال اٹھائی۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ میں ٹھیک ہوں، آپ بتائیں اس وقت کیسے کال کیا آپ نے؟ ریان اور علیزہ کہاں گئے ہیں؟ سعد سیدھی بات کی تھی، وہ تو گھر گئے ہیں۔ رضا نے گھبراتے ہوئے کہا، رضا گڑیا بری بات ہے، بڑوں سے جھوٹ نہیں بولتے، چلو جلدی سے بتاؤ کہاں مل رہے ہیں وہ اس لڑکی سے؟ سعد نے پوری بات بتائی۔ بھائی آپ کو کیسے معلوم؟ رضا کو جھٹکا لگا، میں ان سے پہلے آیا ہوں اس دنیا میں، مجھے ہر چیز کی خبر ہوتی ہے، چلو جلدی سے بتاؤ کہاں مل رہے ہیں وہ لوگ؟ سعد نے اس دفعہ تھوڑی سختی سے کہا، وہ لوگ آئس کریم پارلر میں گئے ہیں جہاں سے آپ آئس کریم کھاتے ہو، رضا نے بتایا۔ اوکے گڑیا، پھر بات ہوگی، خدا حافظ۔ سعد نے کال کاٹ دی۔ سعد بھائی کو تو سب پتہ ہے پہلے سے، اب تو خیر نہیں ریان بھائی اور علیزہ کی۔ وہ ادھر بڑبڑائی، گڑیا تم یہاں بیٹھو، میں دیکھ کے آتا ہوں دعا کو۔ ریان نے اسکرین پارلر میں علیزہ کو ایک کرسی پر بٹھایا اور خود دعا کی راہ دیکھنے کھڑا ہو گیا۔ دعا نے آج اسکول سے جلدی چھٹی لے لی تھی، ویسے تو 2 بجے تک چھٹی ہوتی تھی اس کی، آج وہ بچوں کی چھٹی ہونے کے ساتھ ہی 1 بجے اسکول سے نکل گئی تھی۔ وہ بہت ڈر بھی رہی تھی، وہ پہلی دفعہ ایسے کسی لڑکی سے ملاقات کر رہی تھی۔ وہ بار بار اپنے سر کی چادر درست کرتی، جلدی جلدی قدم بڑھا رہی تھی۔ اس کو آج ایسا لگ رہا تھا جیسے ہر شخص کی نظر اس پر تھی، جیسے سب کو پتا ہو کسی لڑکے سے ملنے جا رہی ہے۔ دعا اسکرین پارلر کے سامنے والے روڈ پر تھی، جب ہی اس کی نظر آئس کریم پارلر کے باہر کھڑے ایک خوبصورت نوجوان پر پڑی۔ وہ پریشان سا کبھی دائیں طرف دیکھتا تو کبھی بائیں طرف، کبھی ادھر چکر کاٹنے لگتا۔ پھر اس نے اپنی جیب سے موبائل نکالا اور کال ملانے لگا۔ دعا اس خوبصورت نوجوان کو دیکھنے میں مہو ہوتی، جب ہی اس کی موبائل پر کال آتی، کال نے اسے ہوش میں دلایا۔ اس نے موبائل دیکھا تو ریان کی کال تھی۔ اس نے جلدی سے کال اٹھائی۔ کہاں ہو یار زندگی، کب سے ویٹ کر رہا ہوں، ریان نے سوال کیا۔ جی میں آئس کریم پارلر کے سامنے والے روڈ پہ ہوں، دعا نے اس خوبصورت نوجوان کو دیکھتے ہوئے کہا جو کال پر بات کر رہا تھا۔ ریان نے دعا کی بات سن کر سامنے والے روڈ پر نظر دوڑائی تو ایک موم گڑیا کالی چادر میں خود کو چھپائے فون کان سے لگائے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ریان مسکرایا، زندگی لی بلیک چادر میں تم ہو؟ ریان نے محبت سے پوچھا۔ جی میں ہوں، دعا نے شرماتے ہوئے کہا، کیونکہ ریان کی نظریں ابھی بھی دعا پر تھی۔ واہ میری جان، کسی حسین پری سے کم نہیں تم، ریان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ دعا نے شرماتے ہوئے چادر دانتوں تلے دبائی اور کال کاٹ دی۔ ریان نے جلدی جلدی روڈ کراس کیا اور دعا کے پاس پہنچ گیا۔ وہ نظریں جھکائے کھڑی تھی۔ زندگی یہاں کھڑی شرماتی رہو گی، میری بھابھی سے نہیں ملو گی؟ ریان نے دھیمے لہجے میں کہا۔ جی نہیں چلیں، دعا نے شرماتے ہوئے کہا۔ ریان نے اس کو اپنے ساتھ روڈ کراس کروا کر لے آیا۔ آپ کی بھابھی کہاں ہے؟ دعا نے اسکرین پارلر کے قریب پہنچ کر پوچھا۔ وہ دیکھو، وہ بیٹھی ہے اندر۔ ریان نے دروازے کے اندر داخل ہوتے ہی ایک کونے میں بیٹھی علیزہ کی طرف اشارہ کیا جو آئس کریم کھانے میں مصروف تھی۔ وہ لڑکی آپ کی بھابھی ہے؟ دعا نے بے یقینی سے پوچھا۔ آپ مذاق کر رہے ہیں نا؟ دعا نے مسکراتے ہوئے کہا، نہیں آئی ایم سیریس۔ ریان سنجیدہ تھا۔ ریان دیکھے مذاق بند کرے، وہ کوئی اسکول گرل لگ رہی ہے۔ دعا بھی سنجیدہ ہوئی۔ ہاں میں اس کو کالج سے تو لایا ہوں۔ ریان پلیز بہت ہو گیا، مذاق بند کرے، مجھے بھی واپس جانا ہے، مجھے دیر ہو جائے گی۔ دعا چڑ گئی تھی۔ زندگی تمہیں یقین کیوں نہیں ہو رہا؟ میری بھابھی ہے، تم چلو تو صحیح، میں مرواتا ہوں اس سے۔ نہیں مجھے نہیں ملنا کسی سے، آپ میرا وقت ضائع کر رہے ہیں، میں پاگل تھی جو آپ کی باتوں میں آئی جا رہی تھی۔ دعا دروازے سے باہر نکل گئی۔ دعا کو غصہ آ گیا، ریان کی تو جان ہی نکل گئی۔ نہیں نہیں پلیز دعا اندر چلو، میں مذاق نہیں کر رہا، سچ میں وہ میری بھابھی ہے، پلیز پلیز دعا ایک بار میری بات مان لو۔ ریان نے التجا کی۔ آپ کسی بھی کالج گرلز کو لا کر کہیں گے تو آپ کی بھابھی ہے اور مان لوں گی؟ آپ نے مجھے اتنا بیوقوف سمجھا ہوا ہے؟
ये क्या हो रहा है? दुआ आगे भी कुछ बोलती कि किसी ने आकर इनकी बातों में टांग अड़ाई। जियान की नजर सामने खड़े शख्स पर सदमे से कुछ कदम पीछे हुआ, कहीं थपड़ी ही न पड़े। दुआ भी सामने खड़े शख्स को देख रही थी, जो कुछ कुछ जियान से मशाबत रखता था। जिसने जियान को देखा, जिसकी आंखों में हैरानगी और डर के मौजूद तासरात थे। भाई आप, जियान ने घबराते हुए कहा। जियान की जुबान से लफ्ज भाई सुनकर दुआ समझ गई, वो जियान का बड़ा भाई है। हाँ, मैं तुम्हें क्या लगते है, तुम और तुम्हारी वो छोटी सी भाभी मुझे कुछ बताओगे नहीं तो मुझे कुछ नहीं पता चलेगा। साद ने दुआ और जियान की बातें सुन ली थी, इसलिए अपने आप से ही इसने एलिजा को भाभी कहा। दुआ समझ गई जियान सच कह रहा है, वो भाई हम तो बस। जियान इतने ही कहा, साद ने इसकी बात काट दी। बस बाकी अंदर चल के करोगी या चलो अंदर। दुआ आप भी अंदर आ चलें, घबराए नहीं, मेरा भाई शरारती जरूर है लेकिन आपसे बेलौस मोहब्बत करता है। साद ने जियान के केस मजबूत करना चाहा। दुआ खामोशी से इनके साथ अंदर चलेगी। गुड़िया अलीजा जो आइसक्रीम खाने में मसरूफ थी, जियान की आवाज पर नजर उठाकर देखा, ये है दुआ। जियान ने बराबर में दुआ की तरफ इशारे किया। अस्सलाम वालेकुम दुआ बापी। अलीजा ने मुस्कुराते हुए हाथ मिलाया। वालेकुम सलाम। दुआ ने मुस्कुराते हुए बारहवीं डॉल जैसी दिखती लेजिए से हाथ मिलाया। आए आप पे भी बैठे। अलीजा ने दुआ को अपने साथ वाली कुर्सी में बैठने की ऑफर की। दुआ मुस्कुराते हुए बैठ गई। जब इसकी नजर सामने से आते ही सादा पड़ी। साथ कोई काला की थी, वो बात करने रुक गया था। साथ को देखकर लीजे की आंखें बाहर को रही थी, ऊपर का सांस ऊपर नीचे के नीचे रह गया। जियान भाई यहाँ क्या कर रहे हैं? अलीजा ने सख्ती हालत में पूछा। हेलो माय स्वीट वाइफी, साद ने अलीजे के खुला मुंह बंद करते हुए कहा। चलो बैठो, ऐसे क्या खड़ी हो? साद अलीजे को बैठने का कहकर खुद भी जियान के साथ बैठ गया। अलीजे दुआ को डरी डरी लगी। अलीजे को साद का कल वाला गुस्सा याद आया। अलीजा ने नजर जिगे कर अपनी स्क्रीन पर झुक गई, अपना डर छिपाने की कोशिश कर रही थी। चलो जियान आइसक्रीम मंगवाओ। तुम ये मुझे दो। साद जियान को हुक्म देकर अलीजे की आइसक्रीम छीन चुका था। मेरी आइसक्रीम। अलीजा का डर गायब हुआ था। दोबारा आइसक्रीम थी लेकर बैठी थी। तुम देखो मैंने साफ कर दी। 2 बाइट की आइसक्रीम थी, तुम लेकर बैठी, मैंने साफ कर दी। साद ने खाली कप अलीजा को दिखाया। आपको बस न चले तो आप मुझे भी खाए जाएं। अलीजा ने चिढ़कर कहा। खा ही जाऊंगा किसी दिन, तुम्हें बहुत मीठी हो तुम। साद ने बेमानी हैजी से कहा। अलीजा को कोई जवाब नहीं मिला तो मुंह फुलाकर बैठ गई। दुआ को इन दोनों की नोकझोंक अखिल लग रही थी। जियान मुस्कुराती दुआ को महसूस से देख रहा था। दुआ को अपने चेहरे में जियान की नजरों को तपश के साथ तो शर्मा कर नीचे नजरें करके अपनी गोद में रखे हाथों को दिखने लगी। जियान ने आइसक्रीम का ऑर्डर दिया। साद को दुआ का इंटरव्यू लेना याद आ गया। हाँ तो दुआ आपके फादर क्या करते हैं? साद ने दुआ की तरफ देखते हुए कहा। जी वफात पा चुके हैं। दुआ ने धीमी लहजे में कहा। ओ सॉरी। साद शर्मिंदा हुआ। इट्स ओके। दुआ आस्ते से कहा। अच्छा आप कितने बहन भाई हैं? जी मेरा एक ही भाई है, इनकी शादी हो चुकी है। दुआ ने सोचा साद शायद पूछे, इसलिए इसने खुद ही बता दिया। गुड। और आप क्या करती हैं? साद ने अब दुआ के बारे में पूछा। जी मैं स्कूल टीचर हूँ। दुआ नजरें जगाकर अद्दर से साद के हर सवाल का जवाब दे रही थी। जियान इस मोम गुड़िया को बड़ी दिलचस्पी से देख रहा था। इतने में वेटर आइसक्रीम लेकर आ गया। वेटर आइसक्रीम लेकर आया तो 3 आइसक्रीम देखकर अजी को सदमा हुआ। मेरी आइसक्रीम कहाँ है? सब अपनी अपनी आइसक्रीम ले चुके थे। अलीजा रह गई थी। अभी तो खाकर बैठी हो तुम? जियान ने कहा। थोड़ी सी खाई थी। साद ने खा ली मेरी आइसक्रीम तो। अलीजा ने जल्दी से कहा। झूठी 2 बाइट की आइसक्रीम थी इसमें और मैं खा गया तुम्हारी आइसक्रीम। साद ने अलीजा को घूरते हुए कहा। मुझे नहीं पता, मैं एक और आइसक्रीम खाऊंगी। मोटी हो रही हो दिन ब दिन। तो मुझे मोटी लड़कियां बिल्कुल पसंद नहीं। मिलेगी तुम्हें अब ये आइसक्रीम। साद बड़े मजे से आइसक्रीम खाते हुए कहा। दुआ भी देखे ना, मैं मोटी हूँ क्या? अलीजा ने दुआ की तरफ रुख कर पूछा। नहीं तुम तो बिल्कुल मोटी नहीं। दुआ ने मुस्कुराते हुए कहा। साद भी मुझे भी खानी है ना आइसक्रीम। अलीजा ने अब साद को तंग करना शुरू किया। अच्छा बाबा ये लिखो, मैं अपनी जान को छोड़कर खा सकता हूँ क्या आइसक्रीम? साद मोहब्बत से अपने हाथ से अलीजा को आइसक्रीम खिलाई। अलीजा साद की थी मोहब्बत पर खुश हुई और साद के हाथ से बड़े आराम से आइसक्रीम खा रही थी। दुआ हैरत से इनको देख रही थी। इन्हें आसपास के लोगों की कोई परवाह नहीं थी। दुआ को इनको छोड़ो, ये ऐसे ही हैं, तुम आइसक्रीम खा। जिया ने दुआ का ध्यान आइसक्रीम तरफ किया। जी वो नजरें झुकाकर आइसक्रीम खाने लगी। तो दुआ हमारी तरफ से आप रिश्ता पक्का समझें, आप जब कहोगे हम रिश्ता लेकर आएंगे। साद आइसक्रीम खा चुका था, अब इसको याद आया अपने भाई के लिए यहाँ आया था। दुआ ने शर्मा कर सारा जुगा लिया। वाह, मतलब मैं अपने उनको भाभी कह सकती हूँ। दुआ खुश हुई। ये तुम दुआ से पूछो क्या वो राजी है मेरी जिंदगी में शामिल होने के लिए? जिया ने जवाब अलीजी को दिया, लेकिन नजरें इसकी दुआ पे थी। मैं अम्मी से बात करके जवाब दूंगी। दुआ ने आस्ते से कहा। साद को अपने शैतान भाई का ख्याल आया। जी अब मैं चलती हूँ। दुआ खड़े होते हुए कहा। चलो मैं छोड़ दूँ बाइक पर। जिया ने ऑफर की। नहीं मैं चली जाऊंगी, शुक्रिया।
अच्छा दरवाजे तक छोड़ाता हूँ। ज़यान को पता था दुआ कभी इसके साथ नहीं जाएगी, इसलिए इसने दोबारा नहीं कहा। जी दुआ सबको खुदाफिज कहती ज़यान के साथ चली। साद ने अलीज़ा का ध्यान अपनी तरफ किया। क्या है? अलीज़ा को अब याद आया कि वो साद से नाराज़ थी। दिन में तुम्हें नजर नहीं आ रहा? साद ने मुस्कुराते दबा कर कहा। सब नजर आ रहे मुझे, आपको नजर नहीं आ रहा? मैं आपसे नाराज हूँ। अलीज़ा ने मुंह फुला कहा। ज़बान कोई ज्यादा नहीं चढ़ रही तुम्हारी? साद ने संजीदा लहजे में कहा। इतनी भी ज़यान आ गया? भाई आप मुझे बताएंगे आपको कैसे पता चला हमारी मुलाकात का? ज़यान ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। कल रात को मैं अलीज़ा को लेने मम्मा के रूम में गया तो मालूम हुआ तुम्हारे रूम में है। तो मैं रूम के करीब पहुंचा था कि तुम्हारी आवाज़ आई। तुम अपनी लव स्टोरी सुना रहे थे तो मैंने भी सुन ली। ज़यान समझ रहा था साद को सिर्फ मालूम हुआ है, लेकिन साद को तो पूरी कहानी मालूम थी। भाई प्लीज़ मम्मा को कुछ नहीं बताना। ज़यान ने इल्तिजा की। नहीं बता रहा, परेशान नहीं हो तुम, बस आज के बाद मुझसे कुछ नहीं छुपाना। साद ने तनवी किया। ओके भाई, नहीं छुपाऊंगा। अब तुम घर जाओ, मामा परेशान हो रही हैं, अपनी भाभी बेगम को यहीं छोड़ दो, मैं ले आऊँगा। साद ने मुस्कुराते हुए कहा। नहीं ज़यान भाई, मैं आपके साथ ही घर जाऊंगी, ये मुझे डांटेंगे, मैं इनसे पूछे बगैर आपके साथ जाऊंगी। अलीज़ा ने डरते डरते कहा। तुमने मुझे सच का जिन समझा हुआ है क्या? नहीं डांट रहा मैं तुम्हें, अब चलो मेरे साथ। साद ने अलीज़ा की कलाई अपने हाथ में ली और दरवाजे की तरफ बढ़ चल दिया। ज़यान भी पीछे पीछे था। बाहर आके ज़यान घर की तरफ निकल गया। साद अलीज़ा को लेकर दूसरे रास्ते पर निकल गया। हम कहाँ जा रहे हैं? अलीज़ा कितनी बार पूछ चुकी थी, लेकिन साद कुछ बता ही नहीं रहा था, बस खामोशी से ड्राइव कर रहा था। अलीज़ा साद के कान के पास जोर से चीखी। ओह मेरे कान! अलीज़ा पागल हो क्या? मैं बेरा करोगी मुझे? ओह तो सुनाई देते हैं आपको? कब से पूछ रहे हैं कहाँ जा रहे हैं? आप ही हैं जो बता ही नहीं रहे। मेरी जान थोड़ा सा सब्र कर लो, बस पहुंचने वाली है। साद ने प्यार से कहा तो अलीज़ा खामोश होकर बैठ गई। काश अलीक आप भी मुझसे इतनी मोहब्बत कर दे जितनी साद भाई अलीज़ा से और ज़यान भाई दुआ से करते हैं। क्या मैं ऐसे ही तब्दील रहूँगी आपके लिए, प्यार के लिए? नसीब में आपको प्यार नहीं। पैदा के दिमाग में रोज़ इस किस्म को सोच आती थी और रोज़ अपने कमरे में बैठकर मोहब्बत हो जाने का सब बनाती थी। इसकी मोहब्बत की गवाही इसकी आंसू से भीगा तकिया देता था। इन सब से अनजान अनीक रिदा के लिए अपने दिल में एक गलतफहमी की दीवार खड़ी कर चुका था। वाह साद, आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? आप मुझे साहिल पर लाने वाले थे। मैं बहुत खुश हूँ, मेरा कितना दिल था यहाँ आने का। साद मैं आज बहुत बहुत खुश हूँ। अलीज़ा ने खुशी से झूमते हुए साद के सीने से लग गई। साद पहले तो हैरान हुआ क्योंकि अलीज़ा कभी भी इस तरह से इसके करीब नहीं आई थी। फिर मुस्कुराकर अलीज़ा को अपनी पनाहों में ले लिया। आप तो नाराज नहीं हो ना मुझसे? नहीं, मैं बहुत खुश हूँ। तो फिर मुझे भी खुश कर दो। क्या मतलब, आप खुश नहीं हैं क्या? खुश नहीं हो क्या? अलीज़ा ने साद के सीने से सर ढक बचा। खुश हूँ, लेकिन तुम्हारी तरह बहुत ज्यादा खुश होना चाहता हूँ। वो कैसे होंगे? वो दोनों साहिल के किनारे खड़े एक दूसरे में खोए थे। सूरज की रोशनी और धूप की तपिश से भी इन पर कोई असर नहीं हो रहा था। समुद्र की लहरें इनके पाँव को चूम रही थी। वो दोनों के पाँव जूतों से आजाद थे। साद अलीज़ा को साहिल के इस साइड पर लाया था जहाँ कोई नहीं था, इसलिए वो दोनों लापरवाह थे हर चीज से। अलीज़ा की सवाली नजरें अब भी साद के चेहरे पर टिकी थी। ज़यान घर पहुंच चुका था। इसने कौसर बेगम को बताया कि अलीज़ा साद के साथ है। कौसर बेगम को इत्मीनान हो गया था कि साद अलीज़ा को मना लेगा। अब अनीक बैठा ज़यान का सर खा रहा था। यार भाई बताओ ना कैसे है, और इसको तुम पसंद आए या नहीं? वो बिल्कुल मोम की गुड़िया जैसी थी, दूध जैसी सफ़ेद काई सी आंखें, मखमली गाल, पतले पतले होंठ, मेरे कंधे तक आती है। वो बात करते हो मजहब तरीके, जब वो मुस्कुराती है तो खूबसूरत लगती है। मुझे ऐसा लगता है मुझे इस दुनिया में ही हूर मिल गई। ज़यान दुआ को अपनी सोच में मुस्कुराता देख रहा था, खुद भी मुस्कुरा रहा था। भाई दुआ गंजी है क्या? अनीक की बात पर ज़यान को झटका लगा। क्या बकवास कर रहा है ये? तो तुमने सब कुछ बताया नहीं। इसके बाल कैसे हैं? हाँ तो वो सर पर चादर ओढ़ी थी, कैसे देखते इसके बाल? ज़यान अनीक को घूरते हुए कहा। ओह अच्छा। अनीक मुस्कुरा दिया। मुझे मीठा खाना है, फिर मैं भी तुम्हारी तरह होश हो जाऊं। साद ने अलीज़ा के होंठों पर उंगली फेरते हुए कहा। साद की बात को मतलब सुनकर अलीज़ा की नजरें शर्म से जल गई। साद ने अलीज़ा की थोड़ी उंगली से ऊपर की। अलीज़ा की आंखें अभी बंद थी, मगर इसने कोई मुज़ाहमत नहीं की, ना ही पीछे हटी थी। साद को इजाजत मिल गई थी और साद आहिस्ते से इसकी लबों पर झुक रहा था। अलीज़ा के हाथ साद की कंधों पर थे। साद के लम्स अपने होठों पर महसूस करके इसने साद की शर्ट अपनी मुट्ठी में कैद कर ली। साद ने अपना मुंह मीठा करके अलीज़ा को दोबारा से अपनी बाहों में बींच लिया। वो भी शर्माई शर्माई सी साद के सीने से मुँह छिपाए। वो दोनों कुछ वक्त वहाँ गुजार कर समुद्र को अपनी मोहब्बत का गवाह बनाकर घर आ गए थे। साद अलीज़ा को छोड़कर वापस सफर चला गया। कहाँ लेके गए थे भाई तुम्हें? अनीक ने इस तरह पूछा जैसे अलीज़ा की कोई पक्की सहेली हो।